ایج مولا ہے باب ہوا ایج مولا سقائے سکینہ مولا ہے باب ہوا ایج مولا دعا تو مانگ سکینہ کا واسطہ دے کے دعا تو مانگ سکینہ کا واسطہ دے کے یہ کیسے ہوگا کہ عباس اور عطا نہ کرے یہ کیسے ہوگا کہ عباس اور عطا نہ کرے دعا تو مانگ سکینہ کا واسطہ دے کے یہ کیسے ہوگا کہ عباس اور عطا نہ کرے علم پہ جا کے سکینہ کا واسطہ دینا ارے رتھام کے غم اپنے سب سنا دینا جلانا نام سکینہ کا ایک دیا جا کے یہ کیسے ہو کہ عباس اور عطا نہ کرے علم پہ جاؤ تو بچوں کو ساتھ لے جاؤ وہاں سکینہ کا پرسا دو پھر دعا مانگو تمہارے حق میں سکینہ جو خود دعا کر دے یہ کیسے ہو کہ عباس اور عطا نہ کرے دعا تو مانگ سکینہ کا واسطہ دے دے یہ کیسے ہو کہ عباس اور عطا نہ کرے ردائے زینب مضطر کا واسطہ دینا غریب زہرا کا شربت پہ فاتحہ دینا دعائیں مانگ نہ ہاتھوں میں بالیاں رکھ کے یہ کیسے ہو کہ عباس اور عطا نہ کرے سکینہ مولا ہے باب ہوا ایج مولا دعا تو مانگ سکینہ کا واسطہ دے دے یہ کیسے ہو کہ عباس اور عطا نہ کرے عطا کرے جو خدا مجھ کو ایک گھر اپنا رکھوں گا گھر میں سکینہ کے نام کا حجرا علم کو تھام کے منت یہ مان لے ہو کے یہ کیسے ہو کہ عباس اور عطا نہ کرے اور عطا نہ کرے جو تو نے مانگ لی اولاد اور یہ سوچا اسے سکینہ کا سکا میں خود بناؤں گا نیت یہ کر لی جو تو نے دعاؤں سے پہلے یہ کیسے ہو کہ عباس اور عطا نہ کرے دعا تو مانگ سکینہ کا واسطہ دے دے یہ کیسے ہو کہ عباس اور عطا نہ
کرے جے بلند بس یہ عقیدہ ہے مظہر و فرحان حسینیوں کی تو راحت کا ہے یہی سامان جو پنج تن کے بھکاری بنو سلیقے سے یہ کیسے ہو تکے عباس اور عطا نہ کرے جے سکینہ مولا ہے باب ہوا